بكر. ايه دي بكر؟ الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي هو شافي هو قاطي هو شافي. الله پروردگار میرے مالک میرے سچے اللہ اے دیپک پانڈے سنو اچھا او میری جان مہلج تمہیں اس وقت یہاں سامنے آنا چاہیے مہلج تمہیں اس وقت سامنے آنا چاہیے کسی کی زندگی کا سوال ہے کسی کی زندگی کا سوال ہے پہلے سامنے آئیے مہلج سرکاری سامنے آئیے مہلج سرکاری آپ سامنے آئیے میری پدماوتی سامنے آئیے دیکھو مالی سرکاری آپ سامنے آئیے پلیز الله اكبر الله اكبر مالی سرکاری یہ پاپ جو آپ کر رہی ہیں جانے انجانے میں اگر آپ واقعی وہ گوڈیس میں پدماوتی اوتار دیکھو